see and see the problems that the pilgrims face. So all that experience and advice and things I put in the book. Jazakallah khair. The book is available at Umar's shop. No need to explain in Urdu language. My brother, understand? Aap samajhe ki explain zarurat hai. Alhamdulillah, thank you. اب جب ہم دعوت سخن دیتے ہیں بلا تمہید اور بلا توقف بغیر وقت ضائع کیے فضیلت الشیخ جی کون شیخ معراج ربانی صاحب اور موضوع سخن آپ سب کے لمحے ہوگا کیا ہے اونچا بولیے تذکرہ اولیاء اللہ شیخ کی خطابت سننے کے لیے ماشاءاللہ مکہ سے دیگر شہروں سے بہت سے لوگ آئے ہوئے ہیں ہم آنے والے مہمانوں کا پھر دوبارہ استقبال کرتے ہیں اور شیخ کے بارے میں تعارف کی ضرورت نہیں الحمدللہ کہ شاید ہی مملکت کا کوئی ایسا اہم شہر ہو جس میں شیخ نے اپنا فن خطابت کے جوہر نہ دکھائے ہوں الحمدللہ شاید ہی کوئی ایسا اسلامی موضوع ہو جس پہ شیخ نے سیر بحث گفتگو نہ کی ہو شاید ہی کوئی ایسا اختلافی مسئلہ ہو جس کو عدلہ کے ساتھ بیان نہ کیا ہو اور شاید ہی کوئی اسلام کا ایسا حکم ہو جس کے پوری مثال کے ساتھ وضاحت نہ کی ہو پھر بھی اس کے باوجود لوگوں کی تمنا سننے کی رہتی ہے اللہ سے دعا کر اللہ کو شیخ کو عمر دراز فرمائے اخلاص کے ساتھ بیان کرنے کی توفیق فرمائے اور ہمیں جو کچھ سن اس پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے فضیلت الشیخ معراج ربانی صاحب موضوع سخن تذکرہ اولیاء اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون وقال تعالى في مقام اخر وان الشياطين ليوحون الى اوليائهم ليجادلوكم وان اطعتموهم انكم لمشركون اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس خالق عز وجل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مقدسہ پر جو ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت بنا کر کے بھیجے گئے یہ بات سن لو یہ بات صاف سنو اے اساغر بدعت یہ بات صاف سنو اے اساغر بدعت تمہارے شرک کے ایوان ڈھا کے چھوڑوں گا یہ بات صاف سنو اے اساغر بدعت تمہارے شرک کے ایوان ڈھا کے چھوڑوں گا جو لوگ سنت میرے امم سے باغی ہیں جو لوگ سنت میرے امم سے باغی ہیں انہیں خدا کے غضب سے ڈرا کے چھوڑوں گا انہیں خدا کے غضب سے ڈرا کے چھوڑوں گا خدا کی ذات پہ بہتان باندھنے والو خدا کی ذات پہ بہتان باندھنے والو تمہارے رخ سے نقابیں اٹھا کے چھوڑوں گا تمہارے رخ سے نقابیں اٹھا کے چھوڑوں گا نچا رہے ہو مریدوں کو خانقاہوں میں نچا رہے ہو مریدوں کو خانقاہوں میں
یہ راز ہر کہو مہ کو سنا کے چھوڑوں گا، یہ راز ہر کہو مہ کو سنا کے چھوڑوں گا، اور غریب قوم کی جیبیں تراشنے والو، غریب قوم کی جیبیں تراشنے والو، تمہیں ضرور ٹھکانے لگا کے چھوڑوں گا، تمہیں ضرور ٹھکانے لگا کے چھوڑوں گا، اور بپھر گئے ہو مزاروں کی روٹیاں کھا کر، بپھر گئے ہو مزاروں کی روٹیاں کھا کر، تمہارا نام و نشاں تک مٹا کے چھوڑوں گا، تمہارا نام و نشاں تک مٹا کے چھوڑوں گا، اور دل و دماغ پہ یہ بات نقش کر لینا، دل و دماغ پہ یہ بات نقش کر لینا، اٹھا رہے ہو جو فتنے مٹا کے چھوڑوں گا، اٹھا رہے ہو جو فتنے مٹا کے چھوڑوں گا، اور تمہاری کھیپ کی فتوا فروشی نسلوں کو، تمہاری کھیپ کی فتوا فروشی نسلوں کو خدا گواہ مسلمہ بنا کے چھوڑوں گا، خدا گواہ مسلمہ بنا کے چھوڑوں گا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ حضرات، آج بتاریخ 30 شوال سن 1421 ہجری، 25 جنوری سن 2020 بروز جمعرات، کنگ فہد ہاسپٹل کے اندر اسلامک دعویٰ سینٹر جدہ کے زیر اہتمام جو پروگرام منعقد کیا گیا ہے، آج کے اس پروگرام میں میرے جو خطاب کا موضوع ہے، وہ موضوع جو ہے وہ کچھ پتا نہیں، اللہ ہے بہتر جانے، میں نے جو موضوع دیا ہے اس موضوع سے ہٹ کر کوئی اور اعلان آیا ہے، شاید ہمارے اخوان کو اس کا علم نہ ہو، یا میں نے تقریباً 2 مہینے سے میں اس موضوع کا اعلان مملکت کے مختلف گوشوں میں کر رہا ہوں، اور جہاں کہیں بھی میرے پروگرام ہو رہے ہیں میں اس پروگرام کے اندر اخیر میں اس موضوع کو 2-2.5 مہینے سے تقریباً، میں 3 مہینے سے تقریباً پیچھے کرتا جا رہا ہوں کہ اس موضوع پہ میری تقریر ہونے والی ہے، اور بھی جدہ دعویٰ سینٹر کے اندر۔ میرا جو موضوع ہے تذکرہ اولیاء اللہ نہیں ہے، بلکہ میرا موضوع ہے تذکرہ اولیاء احناف، تذکرہ اولیاء احناف یہ میرا موضوع ہے، اور انشاءاللہ تبارک و تعالی اس موضوع کے اوپر میں مدلل اور نہایت ہی مبرہن تقریر کرنا چاہتا ہوں، اور آپ حضرات کے سامنے بہت کچھ حقیقتیں لانا چاہتا ہوں۔ میرا جو یہ خطاب ہے، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ نہایت ہی سکون کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، تمام قسم کے تعصبات اور تمام قسم کے ضد اور توہمات کو ایک طرف رکھتے ہوئے تھوڑی دیر کے لیے آپ میرے ساتھ چلیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی قلبی اطمینان، قلبی سکون ہوگا، اور اللہ عز و جل کی رحمتیں، اللہ عز و جل کی برکتیں، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے وہاں فرشتے اپنے سائے کرتے ہیں اور اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے دامن دل بھی اللہ کی رحمتوں سے مستفید ہوں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ سب سے پہلی بات، موضوع کی تشریح، جو میرے پروگرام کے عناصر ہیں، پوائنٹس ہیں، وہ میں بیان کر دوں، موضوع کی تشریح ہوگی، اس کے بعد موضوع اختیار کرنے کا سبب کیا ہے، میں نے یہ موضوع کیوں منتخب کیا، اس کو کیوں چوائس کیا، اس کی وجہ کیا ہے، تیسری چیز بڑے ہی اختصار کے ساتھ اولیاء کا معنی اور مفہوم میں بیان کروں گا، اس لیے کہ یہ مختلف درسوں میں، مختلف جلسوں میں، مختلف پروگراموں کے حوالے سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ اولیاء کس کو کہتے ہیں، اولیاء کا معنی اور مطلب کیا ہے۔ اسی طرح سے نمبر 4، احناف کا کیا مطلب ہے، تھوڑی سی میں ہٹ کروں گا، تھوڑی سی روشنی ڈالوں گا، میں اس کی تفصیلات میں بھی نہیں جاؤں گا، پھر اس کے بعد چند اولیاء احناف کا تذکرہ ہوگا، اور اگر تھوڑی تاخیر ہو تو اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں، اس لیے کہ میں بڑی محنتوں کے بعد کسی بھی پروگرام کو میں اٹینڈ کرتا ہوں، اس کے لیے میں مکمل تیاریاں کرتا ہوں، اس لیے کہ اللہ عز و جل کا فضل ہے کہ آج میری تقریریں، میرے بیانات کیسٹوں کے ذریعے سے دنیا کے گوشے گوشے میں سنی جا رہے ہیں۔ میں یہ نہیں چاہتا کہ میرا جو اپنا ایک ذاتی تر امتیاز رہا ہے کہ میں نے کبھی کوئی بات بلا حوالہ، بلا دلیل نہیں کہی ہے، اور دوسری چیز یہ رہی ہے کہ جب تک میں اس بات کو اپنی آنکھ سے، ان کی اپنی کسی کی ذاتی کتاب میں دیکھ نہیں لیتا ہوں، تب تک مجھے یقین نہیں آتا ہے، چاہے اپنے کتنے بڑے بڑے لوگ ہی انہوں نے وہ حوالے کیوں نہ کہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ بڑے بچ سکتے ہیں، ڈائریکٹ معاملہ میرے اوپر آئے گا کہ جناب علی تم نے بیان کیا ہے، تمہارے پاس اس کا کیا ثبوت ہے، اس کا کیا حوالہ ہے۔ اور نمبر 4، نہ اور ایک چیز اور ذہن میں رکھیے کہ میں نے یہاں سے، کئی اخوان نے ہمیں فون کیا حائل دعویٰ سینٹر میں کہ جدہ آنا بہت ضروری ہے، اس لیے کہ یہاں کچھ شر پسند لوگ ایسے ہیں اور میں کہ یہاں یہ پھیلا رہے ہیں کہ معراج ربانی کو جیل میں ڈال دیا گیا ہے،
اس کو خروج لگا دیا گیا ہے, ایگزٹ لگا دیا گیا ہے, اس کو یہ کر دیا گیا ہے, اس کو یہ کر دیا گیا ہے. اللہ ایسے ہمارے بھائیوں کو ہدایت عطا فرمائے. نہ جانے کون گڑھتا ہے اور نہ جانے کون بیلتا ہے, پکاتا ہے اور پھر اس کے بعد لوگوں کے اندر بانٹتا ہے. یہ ہمارے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہی لوگ ہیں, یہ وہی لوگ ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نبوت کا اعلان کیا تو مکے موضوع جو اختیار کیا ہے, اس کی وجہ کیا ہے, کیوں میں نے یہ موضوع منتخب کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت ہمارے ملکوں کے اندر جو دعوت حق کا کام جاری ہے اور ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش اور دنیا کے خطے میں جو ہمارے علماء اور مشائخ اور دعات الحمدللہ قرآن و سنت کا پرچم لے کر گلی گلی, نگر نگر, ڈگر ڈگر جا جا کر کے لوگوں کو حقائق بتلا رہے ہیں, آج اللہ کے فضل و کرم سے رب ذوالجلال کی قسم ہے شیطان کو چھپنے کی جگہ نہیں مل رہی ہے. وہ اس قدر پریشان ہیں, اس قدر پریشان ہیں کہ ان کے ایوانوں میں ہلچل مچی ہوئی ہے اور وہ حواس باختہ ہیں, کیا بولتے ہیں, کیا لکھتے ہیں, ان کو خود سمجھ نہیں آتی کہ ہم نے کیا کہا ہے اور ہم نے کیا لکھا ہے. تو اللہ کا یہ شکر ہے, اللہ یہ جو دعوت حق کا لے لے کر کے لوگوں کے سامنے بیان کر رہے ہیں, اللہ ان کی عمروں کے اندر ترقی عطا فرمائے اور ان کو ان کی عمروں کے اندر برکت عطا فرمائے, انہیں حوصلہ عطا فرمائے اور اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے ان نوجوان اور ہمارے بزرگ علماء کو الہ العالمین اس کتاب و سنت کی دعوت کی پھیلانے کی زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرمائے, آمین. ہندوستان سے آئی ہوئی میرے پاس ایک مقلد حنفی دیوبندی کی کیسٹ پہنچی جس میں وہ دیوبند کا اکلوتا مناظر ہے, میں نام نہیں لوں گا اس کا کیونکہ میں نام لے کر کے اس کی تشہیر نہیں کرنا چاہتا. کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کسی کے نام کے حوالوں سے مشہور ہوتے ہیں, مجھے ان کے نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. تو وہ کیسٹ پہنچی جس میں انہوں نے بڑی نکتہ آفرینیاں کی, ہر جگہ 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 حدیث کا مذاق, جگہ جگہ قرآن کا تمسخر, جگہ جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. اور کبھی موقع ملا تو میں ان کیسٹوں کے چیدہ چیدہ جو نمونے ہیں میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. انہوں نے ایک نقطہ یہ بیان فرمایا ہے کہ اہل حدیثوں میں نہ تو آج تک کوئی فقیہ پیدا ہوا ہے اور نہ ہی ان کے اندر کوئی ولی اللہ ہوا ہے. ان میں ولی اللہ پیدا ہی نہیں ہوئے ہیں, جتنے ولی اللہ ہیں سب احناف کے اندر موجود. شیطان والے ہیں, شیطان کے بچے. المہم اس طرح سے اس کتاب کے اندر مغلظات بکے گئے ہیں اور ایک جگہ یہ لکھتے ہیں اور ہمیں لوگ تانا دیتے ہیں کہ ربانی صاحب بڑا سخت زبان استعمال کرتے ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں اصل میں سارے آئٹم بم تو میرے اوپر آتے ہیں نا, اصل میں آپ لوگ تو اپنے کاروبار میں مشغول ہوتے ہیں, یہاں مقابلہ تو بندے ناچیز کو کرنا پڑتا ہے. اور ہمارے وہ جو بیچارے مولوی لوگ, ہمارے دوسرے لوگ ہیں جو لیپا پوتی کر کے بات کرتے ہیں, میں اس کا قائل بھی نہیں ہوں. کہتے ہیں غیر مقلدوں کی مثال چھچندر جیسی ہے. غیر مقلدوں کی مثال کیسی ہے؟ چھچندر جیسی ہے. کہتے ہیں غیر مقلدین کے ہاں کوئی شاذ و نادر ہی متقی نکل آئے تو نکل آئے, ورنہ بہت سے ہیلا جو اور نفس پرور لوگ ہیں. استغفر اللہ. کہتے ہیں ابو حنیفہ سے بنتا ہے نفس, ورنہ چھچندروں کی طرح یہ ہانڈی جاسوں گی وہ ہانڈی جاسوں گی, اچھے اچھوں کے حالات ٹٹول کر دیکھ لیا ہے. اتقا تقوی ایک میں بھی نہیں ہے, تقوی ایک میں بھی نہیں. بڑا پالا پڑا ہوگا اہل حدیثوں سے ان کو, اور مئو کے اہل حدیثوں نے اس کے ساتھ کچھ گڑبڑ کی ہوگی جب ہی اس کو کوئی متقی نظر نہیں آ رہا ہے کہ نہیں ہے. بہرحال مئو والے سمجھیں اس کو, مئو والے زیادہ جانتے ہوں گے ایسے لوگوں کو. بہرحال اس طرح سے اس کے اندر بڑی عجیب و غریب باتیں, اور یہ نہیں اس طرح کی بہت ساری کتابیں. بہرحال میں زیادہ وقت اس میں نہیں لینا چاہتا. عرض کرنے کا مطلب یہ ہے, یہی چند وجوہات تھے جنہوں نے مجھے یہ مجبور کیا کہ میں اس موضوع کو اختیار کروں اور امت مسلمہ کے سامنے آج جو ہمارے ملکوں میں گندم نما جو فروشی خوب چل رہی ہے, امت مسلمہ کے سامنے ان کے راز اور ان کے سربستہ وہ عیوب اور وہ معائب جو انہی کی اپنی کتابوں میں, رب کعبہ کی قسم ہے جو ربانی اپنی زبان سے ایک بات بے حوالہ بیان کرے, اور چیلنج ہے پوری دنیا کے لوگوں کو کہ ایک حوالہ تم غلط ثابت کر دو پھر